زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت مروی ہے، اس کو تھوڑے سے الفاظ کے فرق کے ساتھ حضرت برا بن عازب نے بھی روایت کیا، ترمذی میں یہ حدیث ہے اور یہ کسی ایک صحابی سے مروی نہیں ہے، اس حدیث کی شہادت 30 صحابہ نے دی ہے. بعض علماء نے لکھا ہے کہ یہ حد تواتر تک پہنچتی ہے اور یہ صحیح ترین حدیث ہے. 30 صحابہ نے یہ حدیث حضور علیہ السلام سے سنی اور اس کی گواہی دی. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا، من کنت مولاہ فعلی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. حضرت عمران بن حسین روایت کرتے ہیں کہ حضور نے مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کے بارے میں ارشاد کیا، ان علی منی وانا منہ وہو ولی کل مومن، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں اور وہ ہر مومن کا ولی ہے. حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے حضور سے سنا، ارشاد فرماتے تھے، لا یحب علی منافق ولا یبغضہ مومن، علی سے منافق پیار نہیں کرتا اور مومن بغض نہیں رکھتا. اور ایک حدیث میں حضور نے فرمایا، من سب علی فقد سبانی، جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی.